ڈٹ رہے حسین عبادت کھڑی رہی عبادت کھڑی رہی طہارتوں کے مقدس قدم بیٹھا ہے میری بطول کے جیون کا چین بیٹھا میرا حبیب میرا سونا تو سجدے کو ذرا لمبا کر دے کیونکہ تیری پشت پہ میرا حسین بیٹھا ہے نہ پوچھئے کہ کیا حسین ہے نہ پوچھئے کہ کیا حسین ہے یہ بات کس قدر حسین جو کہہ گئے معین الدین کہ دین کی پناہ حسین ہے کہ دین کی پناہ حسین ہے کرے جو کوئی ہم خری کسی کی کیا مچال ہے جہاں میں ہر ناز سے حسین پہ مثال ہے یہ ہو چکا ہے فیصلہ نہ کوئی دوسرا خدا نہ کوئی دوسرا حسین ہے نہ پوچھئے کہ کیا حسین ہے مرنے کے بعد سب سے بڑا وسیلہ وہ شعر پیش کر رہا ہوں اپنی حاضری کا آخری شعر نہ پوچھئے کہ کیا حسین ہے فنا کے بعد پھر مجھے ایک نئی حیات مل گئی خشار سے عذاب سے مجھے نجات مل گئی اور سوال جب کیا گیا ہے کون تیرا رہنما تو میں نے کہہ دیا حسین ہے تو میں نے کہہ دیا حسین ہے نہ پوچھئے کہ کیا حسین ہے ماشاءاللہ بڑے حسن انداز میں حاضر پیش کر رہے تھے سمیر الحسن کشتی کا ایک بڑی سارے محبت نہ قبض رسول اللہ.